rasuro. السلام علیکم. آج کیا یوم علی ہے نا؟ آج یوم علی ہے. آج اس دن میں یا علی کا ذکر کرنا ہے دوسروں کا توہین کرنا ہے؟ آج بتاؤ آپ لوگ, ذکر علی کرنا, فضائل علی کرنا, آپ بتاؤ آج تک سنت کو واجب کس طرح ہو گیا ہے؟ حلال محمد حلال للہ یوم القیامہ, حرام محمد حرام للہ یوم القیامہ. جو محمد نے حرام کیا ہے تو قیامت تک حرام. سنتے نہیں؟ جو محمد نے حرام کیا ہے وہ قیامت تک حرام, جو محمد نے حلال کیا ہے قیامت تک. تو قیامت تک کیا ہے؟ آج کس کو, اس حلال کو حرام کر سکتے ہیں اور حرام کو حلال کر سکتے ہیں؟ کون بچا ہے؟ کوئی نہیں کر سکتا ہے. ہم نے اس دیس کو بنایا ہے آپ کے لیے, آپ کے لیے, علماء کے لیے. ادھر آ کر محمد اور آل محمد کی ذکر کرنے کے لیے, اور کسی کا توہین, علماء کی توہین نہ کرو, اسے امامہ ہو یا ابا ہو جو بھی ہے, لیکن وہ عالم دین ہے. عالم دین ہے تو یہ عالم دین سے توہین کرنا ہے یا ذکر محمد اور آل محمد کرنا ہے؟ سلوا جائے.